أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. آج ان شاء الله رب تعالی نے کرم نال اساں سورہ الزمر شروع کرساں جی. اس کتاب نے نازل ہونا وحی دے ذریعے ایک غالب اللہ اور حکمت والے طرف ہے. اے پیغمبر، اساں ایک کتاب تھوں طرف سچائی نال نازل کیتی، سو اللہ دی عبادت کرو، یعنی کہ اس دی عبادت کی شرک تو خالص کر کے اللہ دی عبادت کرو، کسے ہور دی عبادت تکو. خالص عبادت اللہ ہی آستے زیبائی ہے، اسے کی سوبنی. اور جنہ لوکاں بھی اسے نال اور دوست بنائے، اس تو علاوہ اور دوست بنائے، وہ آخرے کسا نہ کی سستے پوچھنے ہیں جنہ کی اللہ نے دوست نہ اللہ تو علاوہ دوست بنایا کہ اساں کی اللہ نے قریب کی نگاہ سنے، اللہ نے مقرب بنائی چھوڑ سن. لہذا جنہ گلان چھے اختلاف کرنے پہ اللہ نے فیصلہ کری چھوڑ سی، بلکہ بے شک اللہ اس شخص کی جھوٹا اور ناشکرا ہوا ہے اس کی ہدایت نہیں دینا. اگر اللہ تبارک تعالیٰ کو کہ اپنا بیٹا بنانا چاہے تو اپنی مخلوق سے جس کی چاہے انتخاب کری کہ وہ پاک ہے، اور وہی اللہ یکتا اور غالب ہے. اسے آسمان اور زمین کی خاص تدبیر نے پیدا کیتا، اور وہی رات راتی کی دیہاڑی پر دن پر لپیٹنا اور دن کی رات پر لپیٹنا، اور اسے سورج اور چاند کی اپنے بس کیتا ہوا سب ایک خاص مقرر وقت چلنے رہ سن تکو وہی غالب اور بخشنے والا ہے. اسے تساں کی ایک شخص پیدا کیتا، اسے جو جوڑا بنایا، اسے تساں سے چوپائے جانور جڑے، انہیں جو اٹھ جوڑے بنائے، وہ تساں کی ماوا نے پیٹ پہلے ایک طرح پھر دوئی طرح ترے نیرے بنانا، یہ اللہ تساں پروردگار ہے، اسے نہیں بادشاہت ہے، اس نے سوا کوئی معبود نہیں، پھر تساں کتھو پھر گشنے پہ پھر نے گشنے پہ اگر ناشکری کر سو تو اللہ تساں کو بے پرواہ ہے. وہ اپنے بندے کو ناشکری پسند نہیں کرنا، اگر شکر کر سو تو اس واسطے وہ چیز پسند کرنا، اور کوئی بھی چاہنے لگ سے دوے نہ بوجھ نہیں چاہنے لگا، پھر تو اپنے پروردگار کی طرف تساں کی واپس گشنا، پھر جو کچھ کرنے رہے ہو اس کی دسی اور سی وہ تے دلانی خفیہ پوشیدہ گلاں تک تو آگاہ ہے، وہ جاننا ان بارے. اور جس میں انسان کی تکلیف پہنچنی تھی اپنے پروردگار کی پکارنا، خالص اللہ کی پکارنا، اور اس طرح اپنے دل نہ رجوع گشنا، پھر جس میں اپنی طرفوں اس کی کوئی نعمت دینا، اس تکلیف جو کٹنا، تو جس کام میں پہلے اس کی پکارنا تھا اس کی پولی گشنا، اور اللہ نے شریک بنانے لڑنا تاکہ لوگوں کی اسے رائے جو گمراہ کرے. آخر شروع کیا کافر نعمت ہے، نعمت انکار کرنے والے ہو، آپ نے ناشکری تو تھوڑا جا فائدہ چاہیے کہ نو، پھر تساں کی تساں بھی دوستیاں جو سو بھلا مشرک چنگا ہے جو اللہ نے شرک کرنا، جہاں جہاں رات نے اٹھی تو زمین پر اپنے سجدے کرنا، اور کھڑا رہی تو اللہ نے عبادت کرنا، اور آخرت کو ڈرنا رہنا، اور اپنے پروردگار کی رحمت کی امید رکھنا. آخر شروع بھلا جو لوگ علم رکھنے ہیں اور جڑے نہیں رکھنے دوے برابر ہو سکنے، اور نصیحت تو ہی پکڑنے ہیں جڑے عقل مند ہوں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.